لودرا تھانہ سٹی پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، کاروائیوں کے دوران تین منشیات فروش گرفتار، ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں چرس برآمد، ملزمان کے خلاف مقدمہ درج. مزید دیکھتے ہیں ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ کی اس رپورٹ میں. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر لودرا ملجمی ظفر کی ہدایت پر ضلع بھر میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے. تھانہ سٹی لودرا پولیس نے ایس ایچ او فیضان قیوم کی سربراہی میں منشیات فروشوں کے خلاف کاروائیاں کرتے ہوئے تین منشیات فروشوں کو چارج پیک کرتے ہوئے گرفتار کر لیا. تھانہ سٹی لودرا پولیس نے ملزمان کے قبضے سے 1.5 کلو گرام چرس برآمد کر کے ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمہ درج کر دیے ہیں. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ملجمی ظفر نے منشیات فروشوں کے خلاف کاروائیاں کرنے پر تھانہ سٹی لودرا پولیس ٹیم کی کارکردگی کو سراہا ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس بلوچ، راز نیوز لودرا.